فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب بسم الله الرحمن الرحيم أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا وأعصمنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين حضرات آج ہمارا سورہ کہف کے زمن میں آخری درس ہے اور مناسب محسوس ہوتا ہے کہ جو حضرات بھی ان دروس میں باقاعدہ شریک ہوتے رہے ہیں ان کے سامنے سورہ مبارکہ کا ایک اجمالی تجزیہ میں ضرور پیش کر دوں تا
تاکہ جب بھی سورہ کہف کا ذکر ہو تو اس میں جو مضامین بیان ہوئے ہیں ان کا ایک ہلکا سا نقشہ ان کے ذہنوں میں قائم ہو جائے۔ سب سے پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے، میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ قرآن حکیم کے بالکل وسط میں یہ بہت خوبصورت جوڑا ہے مکی صورتوں کا۔ زمانہ نزول کے اعتبار سے دونوں صورتیں مکی ہیں۔ اس میں ایک اور انوکھا پن یہ ہے کہ ایک صورت کا آغاز اللہ کی تسبیح سے ہوا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، اور دوسری صورت کا آغاز اللہ کی حمد سے ہوا، الحمد للہ الذی انزل علی عبده الکتاب ولم یجعل له عوجا۔ اور بھی بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو ان دونوں صورتوں میں مشترک ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ وقت نہیں ہے کہ جو اس کا تحمل کر سکے۔ آج ہمیں انشاءاللہ اس رکوع کو ختم کرنا ہے۔ دوسری بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ مبارکہ کو دجالی فتنے سے بچنے کے ضمن میں بہت اہم قرار دیا ہے۔ خاص طور پر اس سورت کی 10 آیات، جس کے بارے میں اکثر و بیشتر رائے یہ ہے کہ 8 آیات پہلی اور 2 آیات آخری، کہ حضور نے فرمایا کہ جو شخص بھی ان کو پڑھتا رہتا ہے، ان کا مراقبہ کرتا ہے، ان کو قلب و ذہن میں کندہ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے فتنہ دجال سے محفوظ رکھے گا۔ تیسری بات یہ کہ یہ طویل صورت ہے، اور طویل صورتوں کے ضمن میں میں پہلے بھی عرض کر چکا کہ اس کا آغاز اور اختتام بہت اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ لہذا ابتدائی 8 آیات کے بارے میں تو وہ حدیث بھی میں نے ابھی جس کا ذکر کیا کہ اس کی صورت کی 10 آیات پہلی 8 اور آخری 2 بہت اہم، اور پھر یہ کہ آخری رکوع جس کا آج ہم مطالعہ کریں گے وہ بھی ابھی آپ کے سامنے جب اس کے مضامین آئیں گے تو معلوم ہوگا کہ واقعتاً بہت ہی جامع رکوع ہے۔ اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کے جو حصہ ظاہر ہے ہم پڑھ چکے، تقریباً 11 رکوع تو ہمارے مکمل ہو گئے، آج آخری رکوع ہے۔ پہلی 8 آیات تو انتہائی شاہانہ آغاز کلام، اس کے بعد 2.5 رکوع مسلسل ہم نے پڑھے اصحاب کہف کے قصے کے ضمن میں، اور یہ بات پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ مشرکین مکہ نے یہودیوں کے سکھلانے پر حضور سے سوال کیے تھے۔ ایک روایت میں تو 3 سوالات یہ تھے کہ اصحاب کہف کون ہیں، ان کے حالات و واقعات تفصیلاً بتائیے، ذوالقرنین کون تھا، اسی طرح روح کی حقیقت کیا ہے، اور ایک روایت یہ ہے کہ جس میں 4th سوال حضرت موسیٰ اور حضرت خضر ان دونوں کے بارے میں علیہ السلام، ان کے قصے کے بارے میں تھا۔ تو 2.5 رکوع اصحاب کہف کے بڑی تفصیل کے ساتھ وہ واقعات، اس کے بعد 5 آیات ہیں بہت ہی جامع، اور طویل صورتیں جتنی بھی قرآن حکیم میں ہیں، یہ کلام الہی کا یہ خاص اسلوب ہے کہ جا بجا آپ کو چند آیات کا بہت خوبصورت گلدستہ نظر آتا ہے۔ سورہ بقرہ اس کی مثال ہے، آیت الکرسی اس میں موجود ہے، آیت البر اس میں موجود ہے، آخری آیات بہت ہی جامع دعائیں، اسی طرح یہ 5 آیات جو ہیں، وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ إِلَى آخری الآیات۔ پھر 1 رکوع تھا باغ والوں کے قصے سے متعلق، اور خاص طور پر اس بات کو پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ اس سورہ مبارکہ میں اس دنیا کی جو دل فریبیاں ہیں، یہاں کا جو ایک دجل ہے، دجل اصل میں دھوکے کو کہتے ہیں، کہ یہاں کی چمک دمک، یہاں کی زیب و زینت، یہاں کی رانائیاں، دل فریبیاں جو انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہیں، دجل ہے، دھوکا ہے۔ صرف وقتی سکون، وقتی لذت حاصل کرنے کے لیے تو انسان اسے استفادہ کرتا ہے، لیکن اس میں سے کسی شے کے لیے بھی دوام نہیں ہے، پائیداری نہیں ہے۔ تو باغ والوں کا قصہ کر دیا گیا، ایک وہ شخص کے جس کے 2 باغات تھے، تفصیل سے ہم نے پڑھا، ظاہر ہے کہ وقت نہیں کہ اس کی تفصیل بیان کروں۔ پھر 1 رکوع مسلسل ہے جو بالکل وسط میں ہے، اس دنیا کی زندگی کی اصل حقیقت کیا ہے، وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ۔ یہ تمہاری اپنے مشاہدے کی بات ہے کہ یہ مردہ زمین ہوتی ہے، آسمان سے بارش نازل ہوتی ہے، تمہاری فصلیں لہلہا اٹھتی ہیں، اس کے بعد ان فصلوں سے جو غلہ اور اجناش تم حاصل کرنا چاہتے ہو وہ کر لیتے ہو، بالآخر جو ہے چورا چورا ہو کر زمین میں دفن ہو جاتی ہے۔ یہی معاملہ تمہاری زندگی کا ہے۔ وہ نباتاتی سائیکل تھا کہ جو 4-6 مہینے میں ختم ہو گیا،
یہ انسانی لائف سائیکل ہے کہ جو 60-70-80 برس میں ختم ہوگا، بس یہی فرق ہے. تو ایک رکوع مسلسل دنیاوی زندگی کی اصل حقیقت، والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، ہاں باقی رہنے والے وہ نیک اعمال ہیں جو تمہارے کام آئیں گے. اس کے بعد دو رکوع ہیں کہ جس میں متفرق آیات تھی. مکی صورتوں کے اندر آپ کو قصص النبیین بھی ملیں گے، پہلے رسولوں کے قصے بھی ملیں گے، لیکن اس سورہ مبارکہ میں ان کا ذکر نہیں ہے. لیکن شرک کی جو شناعت ہے، اور خاص طور پر انہی آیات کے اندر قصہ آدم و ابلیس کے ضمن میں بھی وہ آیت ہم نے پڑھی، قرآن حکیم کا واحد مقام کہ جہاں اس عقدے کو کھولا گیا کہ یہ شیطان ابلیس جس کا اصل نام عزازیل تھا، اس کا تعلق تو جنات سے ہے، یہ کیوں کر فرشتوں کی صف میں شامل ہو گیا؟ تو یہاں سورہ مبارکہ میں کھولا گیا کان من الجن، وہ جنات میں سے تھا. باقی یہ کہ کسی فرشتے کے لیے یہ ناممکن ہے کہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کرے، حکم عدولی کرے اپنے رب کی، امکان نہیں ہے. کان من الجن ففسق عن امر ربی، اس نے جو نافرمانی کی تھی اللہ کے حکم کے کہ آدم کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ، اور اس کا انکار کر دیا، کس بنیاد پر؟ جنات میں سے تھا. اس کے بعد دو رکوع ہم نے پڑھے مسلسل، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر کا جو واقعہ تھا، ظاہر ہے کہ پھر تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں. اور اس زمن میں جو اصل بات جو جسے آپ کہیے کہ پلے باندھ لینے کی ہے، کہ کچھ وہ چیزیں وہ ہوتی ہیں جنہیں ہم تشریعی احکامات کہتے ہیں، کہ خلاف شریعت کوئی کام کرو گے تو اس دنیا میں حد نافذ ہوگی، تعزیر ہوگی. چوری کی ہے تو ہاتھ کٹیں گے، زنا کیا ہے تو 100 کوڑے لگیں گے، یا اگر شادی شدہ ہے تو رجم کر دیا جائے گا. اسی طرح اور بھی تمام معاملات کے اندر قصاص کا اصول جو ہے اسلام کے اندر موجود ہے. لیکن یہ کہ جہاں تک معاملہ عالم تکوینی کا ہے، بظاہر کوئی شے تمہیں نظر آ رہی ہے کہ جو تمہیں اپنے لیے پسند نہیں ہے، جس سے تم اباہ کرتے ہو، جو تم سمجھتے ہو شاید تمہارے لیے نقصان دہ ہے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ہے کہ اللہ نے اسی میں تمہارے لیے منفعت رکھ دی. حضرت خضر کے جو واقعات ہیں ان میں یہی چیز تھی نا، ایک کشتی کو جو ہے وہ عیب دار بنا دیا، اس کا تختہ اکھاڑ دیا، ایک بچے کو قتل کر دیا. یہ واقعات کس لیے؟ اس لیے کہ بظاہر جوش ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نظر آ رہی تھی، وہ تو جس کے اوپر تعزیر نافذ ہونی چاہیے، جس پر حد لگنی چاہیے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کے جو کام ہیں اس میں جو اللہ کے پیش نظر حکمت ہوتی ہے، اس کے معاملات بالکل اول ہیں. پھر ایک رکوع ہم نے پڑھا ذوالقرنین کے بعد، جو سوال کیا گیا تھا یسألونک عن ذوالقرنین، اے نبی آپ سے سوال کرتے ہیں ذوالقرنین کے بارے میں، تو تفصیل سے وہ حالات ہم نے پڑھے کہ جس طرح ان کی فوجی مہمات تھی، پہلے وہ مغرب کی طرف گئے تو آخری حد جو ہو سکتی تھی جہاں جا کر گویا کہ زمین ختم ہو گئی، سمندر شروع ہو گیا، وہاں تک پہنچ گئے، پھر مطلع الشمس تک پہنچے کہ وہ علاقہ کی جہاں سے گویا کہ سورج طلوع ہوتا نظر آ رہا تھا، محسوس ہوتا تھا، پھر شمال کی طرف ان کی فوجی مہمات تھیں، تفصیل سے ہم نے پڑھا. اور اب یہ آخری رکوع ہے جس کے بارے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ آج ہمیں اس کا مطالعہ کرنا ہے، لیکن اس سے پہلے میں نے چاہا کہ چونکہ آج اس سورہ مبارکہ کا آخری درس ہے، تو اس کا جو بھی مضامین ہے اس کا اجمالی تجزیہ آپ کے سامنے رکھوں. افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء، کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا ہے یہ گمان کر لیا تھا، اس زوم میں مبتلا ہو گئے تھے کہ وہ میرے ہی بندوں کو میرے سوا اپنا کارساز بنا لیں گے، اپنا حمایتی بنا لیں گے؟ یہ اصل میں وہ شرک جو موجود تھا اس وقت جب کہ قرآن حکیم نازل ہو رہا تھا. عبادی کے لفظ کو نوٹ کیجئے، یہ عبادی جو ہے صرف ذوی العقول کے لیے آتا ہے، ہر جاندار کے لیے نہیں. ہمیں معلوم ہے کہ نباتات جو ہیں وہ تمام جاندار ہیں، ان کے اندر باقاعدہ میل اینڈ فیمیل بھی ہوتے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن انہوں عبادی میں نہیں ہیں. عبادی جو اللہ کے بندے ہیں، گویا کہ مخلوقات کا وہ حصہ جو ذوی العقول پر مشتمل ہے، اس میں ٹاپ پر فرشتے ہیں، پھر آ جائیے انسان ہیں، اور پھر جنات ہیں، یہ تین مخلوقات ہیں. اور المیہ یہ رہا ہے کہ انسانوں نے انہی تینوں میں سے مختلف ادوار میں اپنے لیے الہ بھی تراش لیے، معبود بنا لیے.
جبکہ قرآن نازل ہو رہا تھا تو مشرکین عرب جو تھے ان کے ہاں یہ عقیدہ موجود تھا کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، قرآن حکیم میں کئی مقامات پر کہا گیا۔ افا اصفاکم ربکم بالبنین واتخذ من الملائکۃ اناثا، کیا تمہارے رب نے تمہیں تو بیٹے الاٹ کر دیا، تمہیں تو اپنے لیے بیٹے پسند ہیں اور اپنے لیے بیٹیاں چن لی، فرشتوں کو سمجھتے تھے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ پھر یہ کہ نبی اور رسول جو انسان تھے ان میں سے بھی بہتوں کو الہ بنا لیا، حضرت مسیح علیہ السلام، حضرت عزیر علیہ السلام، ابن اللہ کا عقیدہ، اللہ کے بیٹے۔ اور پھر فرشتوں کے بارے میں بھی ان کا گمان یہ تھا، جیسا کہ میں نے مشرکین عرب کا ذکر کیا، ان کے ہاں فرشتے اللہ کی بیٹیاں قرار دیے جاتے تھے۔ پھر جنات کو بھی یہ سمجھتے تھے کہ شاید ان کے پاس بھی کوئی الوہی اختیارات ہیں، خدائی اختیارات ہیں، لہذا ان کا وہ قول میں نے آپ کو سنایا تھا، یاد ہوگا کہ جب ان میں سے کوئی قافلہ کہیں ویرانے میں سے گزرتا تھا اور رات بسر کرنے کی نوبت آتی تھی تو جو بھی اس قافلے کا آگے آگے چلنے والا رہنما ہوتا تھا تو اس وادی میں داخل ہونے سے پہلے یہ اعلان کرتا تھا جنات کو مخاطب کر کے کہ ہم اپنے آپ کو اس وادی کے جن کی پناہ میں دیتے ہیں۔ تو گویا کہ وہ جنات کے بارے میں بھی سمجھتے تھے، ان کے پاس بھی خدائی اختیارات تھے، انہیں بھی معبود قرار دے دیا تھا۔ تو افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء، کیا ان لوگوں نے جو کافر ہیں یہ گمان کر لیا کہ وہ میرے بندوں میں سے، خواہ وہ فرشتے ہوں، خواہ انبیاء اور رسول ہوں، انسان ہوں، اسی طرح بزرگ بھی ہوتے ہیں کہ اولیاء اللہ ہوتے ہیں، ان کے نام سے دعائی دی جاتی ہے، منتیں مانگی جاتی ہیں، ان کے قبروں کو جا کر سجدے کیے جاتے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، آج بھی ہو رہا ہے، اس سے پہلے بھی ہوتا رہا۔ انہوں نے انہیں سمجھا ہے کہ وہ ان کے کارساز ہیں، حمایتی ہیں، پشت پناہ ہیں، حاجت روا ہیں۔ انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا، یہ ٹیپ کا بند ہے کہ ہم نے تو ان کافروں کے لیے جہنم کو تیار کر رکھا ہے، دہکتی ہوئی آگ، اور اس آگ کو اس دنیا کی آگ پر قیاس نہ کرنا، التی تطلع علی الافئدہ، وہ آگ کے جو تمہیں تمہارے دلوں پر اس کی تپش محسوس ہوگی، اس کی رسائی دلوں تک ہوگی۔ یہاں لفظ نزل کو بھی خاص طور پر غور کیجئے، نزل ہوتا ہے اصل میں مہمان نوازی کے لیے۔ قرآن حکیم میں بعض مقامات پر ایک تنزیہ انداز بھی اختیار کیا گیا، مثلا بشارت ہوتا ہے ہمیشہ کسی خوشخبری کے لیے، اچھی خبر آپ نے کسی کو پہنچا دی ہے، بشارت ہے۔ لیکن قرآن میں کتنے مقامات پر ہیں، فبشرہم بعذاب علیم، اے نبی ذرا انہیں بشارت دے دیجئے۔ اب یہ خوشخبری کا لفظ استعمال کیا قرآن نے، حالانکہ یہ خوشخبری کی بات تو نہیں ہے، تو اس سے بڑی زحمت اور اس سے بڑی ہولناکی کیا ہوگی کہ انہیں پتا بتا دیجئے، خبر دے دیجئے عذاب علیم کی، وہ جو دردناک عذاب ہے جو ان کا منتظر ہے۔ تو بشر، بشارت، خوشخبری، لیکن عذاب علیم کے لیے۔ اسی طرح یہاں فرمایا گیا کہ جہنم اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تیار کی ہے بطور نزل، یہ گویا کہ ان کی مہمان نوازی ہوگی، وہاں جہنم کی آگ ہوگی کہ جس میں جھونکے جائیں گے، اور وہی جہنم کی آگ گویا کہ ان کی مہمانی کے طور پر پیش کی جائے گی۔ قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، یہ الفاظ نوٹ کیجئے، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ کیا میں تمہیں بتاؤں، خبردار کروں کہ اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے اور ٹوٹے میں رہنے والے لوگ کون ہیں۔ دیکھیے عمل کے لفظ کو نوٹ کیجئے، بظاہر اعمال ہیں، اور جیسا کہ اگلے حصے میں آ جائے گا کہ انہیں بڑا گمان تھا کہ ان کی بڑی بڑی نیکیاں ہیں، شاید یہی نیکیاں ان کے اور جہنم کے درمیان شیلٹر بن جائیں، آڑ بن جائیں، لیکن قرآن اس کو رد کر رہا ہے۔ قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ کیا میں تمہیں خبردار کر دوں، بتا دوں، خبر دوں ان لوگوں کے بارے میں کہ جن کے اعمال سب سے بدترین ہیں، جو اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارے اور ٹوٹے میں پڑنے والے ہیں۔ الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، صرف اس حصے کو نوٹ کیجئے تو محسوس ہوگا کہ ہم میں سے بھی اکثر و بیشتر ہماری زندگی کا محور یہ دنیا کی زندگی، یہاں کا سٹیٹس، یہاں کے آگے سے آگے بڑھنے کی تمنا، آرزو اور جد و جہد اور محنت دن رات ایک کرنا۔ الذین ضل سعیهم، وہ لوگ کہ جن کی سعی و جہد، جن کی محنت، جن کی کوشش دن رات
بھٹک کر رہ گئے فی الحیات الدنیا، صرف اسی دنیا کی زندگی کی طلب، اس سے آگے بڑھ کر کوئی شے سوچنے کو تیار ہی نہیں. اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر لیں تاکہ بہترین نوکری مل سکے، والدین کی کوئی بزنس ہے، کوئی انڈسٹری ہے، کوئی ٹریڈنگ ہے، اس میں اور اضافہ کرنا. اب نئی نسل آ رہی ہے تو نئی نئی ڈائمنشن ہیں، میڈیا جو ہے کہاں سے کہاں پہنچ گیا، لہٰذا ہر شے کو گویا کہ اس کو پوری طرح اپنے گریسپ کر کے اور پھر آگے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا. الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، کہ دنیا کی طلب ایسا نہیں ہے کہ قرآن حکیم میں اس سے منع کیا گیا، لیکن اصل بات کیا ہے کہ اگر انسان کی نگاہ سے آخرت اوجھل ہو جائے، جو کچھ بھی ہے بس جو بھی ایک چکی کی طرح مشقت ہو رہی ہے صرف دنیا کے لیے، تمہارے بیوی بچوں کا بھی تم پر حق ہے، تمہارے اپنے جسم کا بھی تم پر حق ہے، ولی جسدک علیک حق، ولی زوجک علیک حق، ظاہر ہے ان کے حقوق بھی تو پورے کرنے ہیں، ان کے لیے بھی محنت کرنی ہے، کوئی روزی بھی کمانی ہے. لیکن اگر وہ معیارات کے جو ہمارے دین نے دیے ہیں، جو اللہ اور اللہ کے رسول نے جو ہدایت فرما دی، اس پیمانے اور سانچے کے اندر رہتے ہوئے اگر اس دنیا میں معاش کمایا تو مبارک ہے. التاجر الصدوق الامین، حضور فرماتے ہیں وہ تاجر جو صادق بھی ہے، سچا بھی ہے، کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، غلط بیانی نہیں کرتا، امانت دار ہے، کہیں خیانت نہیں کرتا، جو وعدہ کیا اسے پورا کرتا ہے. وہ تمام بنیادی اوصاف کے جو ہونے چاہیے اگر کسی تاجر میں موجود ہیں، اس دنیا کے لیے اگر محنت کر بھی رہا ہے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ قیامت کے دن بہت اونچے مراتب حاصل کرے گا، التاجر الصدوق الامین. تو ہمارے دین میں رہبانیت نہیں ہے کہ دنیا سے بالکل منقطع ہو جاؤ، نہیں، بلکہ جو ڈاکٹر صاحب کہا کرتے تھے اگرچہ ایک مصرع ہے، بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں ہوں. اللہ تعالیٰ نے یہ مہلت دی ہے 60-70-80 برس، یہ تو پورا کرنے ہی کرنے، اور کیا جب کہ ابھی آپ گویا کہ 40 کی عمر کو بھی نہیں پہنچا کوئی شخص، اور اس کے لیے جو ہے دائی اجل کا پیغام آ گیا، وہ پہنچ گیا اللہ کے حضور، وہ تو پورا کرنا ہے. لیکن ان تمام چیزوں کی طرف، یہ دل فریبیاں، یہ زینت اور یہاں کا بناؤ سنگھار، یہاں کی چمک دمک، ان سے متاثر ہوئے بغیر بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں. تو الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، وہ لوگ کہ جن کی سعی و جہد اسی دنیا کی زندگی میں بھٹک کر رہ گئی، وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، اور اپنی دانس میں وہ یہ گمان کیے بیٹھے ہیں کہ انہوں نے بڑے اچھے اچھے کام کیے ہیں. یہ اچھے کام کس لیے؟ آخرت کا ایک دھندلا سا تصور تو انسان کے ذہن میں ہے نا، زندگی کی سب سے بڑی حقیقت تو موت ہے، اور عقیدے کی بنیاد پر ہم یہ بات بھی مانتے ہیں کہ مرنے کے بعد کی زندگی ہے، ہمیں اپنے اعمال کی جواب دہی کرنی ہے، زبان سے نکلا ہوا ہر ہر لفظ ہم اس کے بارے میں اکاؤنٹیبل ہیں. یہ تمام چیزیں عقائد، کچھ نہ کچھ کچھ کے اثرات تو ہوتے ہیں. لہذا آخرت کا باسے بعد الموت کا جو ایک دھندلا سا تصور ہے، تو اس کے اطمینان کے لیے کچھ نیکی کے کام بھی ہیں کہ جو ان کا بہت بڑا سہارا بن گیا. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، اور وہ یہ گمان کیے رکھتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کچھ اچھے کام بھی کیے ہیں جو آخرت میں ان کے کام آئیں گے. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے رب کی آیات کا کفر کیا. اصطلاحی معنی اگر لیں گے تو یقیناً وہ مراد ہیں کہ جو کافر ہیں، جو اللہ کے منکر ہیں، مشرک ہیں، اللہ کے علاوہ اور بہتوں کو اپنا حاجت روا سمجھتے ہیں، مشکل کشا سمجھتے ہیں، وہ تمام آ جائیں گے اس میں. لیکن اگر خالصتاً لغت کے اعتبار سے دیکھیں تو کفر کا لفظ آتا ہے شکر کے مقابلے میں، اللہ کی نعمتوں کا ادراک اور اس کے لیے سراپا تشکر ہو جانا، یہ مقام شکر ہے. شکر باللسان بھی ہے، شکر بالقلب بھی ہے، شکر بالجوارح بھی ہے. زبان کے ذریعے اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ ہے، سبحان اللہ ہے، اللہ اکبر، تحمید و تحلیل کیا ہے، یہ کلامات شکر ہیں. پھر دل کے اندر وہ ایک انسان کے احساس موجود ہو کہ میرے مالک اور میرے خالق کا، میرے رب کا مجھ پر بے پایا احسان ہے، جب تک یہ وہ دل کے اندر وہ کیفیت پیدا نہیں ہوگی، نہ زبان سے انسان اللہ کا شکر ادا کرے گا، نہ اس کے اعضاء و جوارح جو ہے تشکر بن سکیں گے.
اور پھر شکر کا وہ درجہ بھی ہے کہ انسان کے اعضاء و جوارح سے کوئی ایسا عمل صادر نہ ہو جو اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے منافی ہیں، یہ شکر گزاری ہے۔ تو یہ کفر کے لفظ کو دونوں اعتبار سے لیا کیجیے، ٹھیک ہے اصطلاحاً کفر انہیں لوگوں کے لیے، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم، وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کی آیات کا کفر کیا۔ دیکھیے تکذیب آیات، یہاں خاص طور پہ میں سمجھانے کے لیے عرض کروں گا، تکذیب کہتے ہیں کسی شے کو جھوٹ قرار دے دینا، جھٹلا دینا، یہی تکذیب ہے۔ وہ لوگ کہ جو اللہ کی آیات کی تکذیب کر رہے ہیں، الذین کذبوا بآیات اللہ، ایک ہے قولی تکذیب جو یقیناً اللہ کے قرآن کی، اللہ کی آیات کی کرے گا ہر وہ شخص جو کافر ہے، جو مشرک ہے، منکر ہے، ملحد ہے، باعث بعد الموت پر کوئی ایمان نہیں ہے، مانتا تو ہے لیکن عملاً جو ہے اس کی تکذیب ہو رہی ہے۔ فحبطت اعمالهم، اس کے نتیجہ کیا نکلے گا کہ ان کے وہ نیک اعمال، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے بڑے اچھے اعمال کیے، تو ان کے یہ نیک اعمال ہوں گے، حبطت اعمالهم، اللہ تعالیٰ ان اعمال کو عکارت قرار دے دے گا، فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، اور قیامت کے دن ہم ان کے لیے ترازو بھی کھڑی نہیں کریں گے۔ یہ کسی معاملے میں آخری حد ہو سکتی ہے، گویا کہ ایک شخص تو وہ ہے نا کہ جس کے لیے کوئی پیمانہ یا تنازو یا ناپ تول کی نوبت آئے، نیکیوں کا پلڑا ہے، بدی کا پلڑا ہے، لیکن یہ کہ ایک وہ شخص ہے کہ جس کے لیے ترازو نصب کرنے کی ضرورت نہیں، سراپا کفر، مجسم کفر۔ تو فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، تو قیامت کے دن تو ہم ان کے لیے کوئی تول کھڑا نہیں کریں گے۔ اور ایک مراد یہ بھی ہے کہ ان اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا کہ اس پلڑے میں، نیکیوں کے پلڑے میں کوئی بھاری ثابت ہو سکے، اس لیے کہ اس اعمال کی تہ میں ریاکاری تھی، خود نمائی تھی، نمائش کا جذبہ تھا، لوگوں کے اندر اپنی نیکی کا چرچا کرنا مقصود تھا، یہ چیزیں تھیں جس بنیاد پر اس عمل میں سے گویا کہ اصل روح جو وزن والی تھی وہ نکل گئی، صرف باقی جو ہے بغیر وزن کے اعمال رہ گئے۔ تو بغیر وزن کا عمل جو ہے وہ تو اپنا کوئی اثر نہیں ڈال سکتا۔ اسی طرح ایک جگہ میں تفسیر کا مطالعہ کر رہا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ ترازو نصب کرنے کی نوبت تو وہاں آتی ہے جہاں دونوں پلڑوں میں کوئی نہ کوئی وزن تو ہو، جب نیکیوں کا پلڑا بالکل ہی خالی ہے، وہاں کوئی شے ہے ہی نہیں، دنیاوی جد و جہد تو کل کی کل لگی ہوئی ہے صبح سے شام تک، جسے آپ کا یہ لدو اونٹ کی طرح دنیا کمانے میں، اور صرف دکھانے کے لیے کوئی نیک اعمال یا اپنی ضمیر کی خلش کو جو ہے ذرا دبا رکھنے کے لیے کوئی اگر نیک اعمال کیے بھی ہیں تو اس کی اصل حقیقت یہ ہے کہ سوائے ریاکاری اور خود نمائی کے کچھ نہیں، تو گویا کہ نیکیوں کا پلڑا تو خالی ہے، وزن تو وہاں ہوتا ہے جہاں دونوں پلڑوں کے اندر کچھ نہ کچھ جو ہے توازن تو ہو، یہاں تو کوئی ہے ہی نہیں۔ فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، یہی نقشہ ہے جو سورہ الفرقان میں کھینچا گیا، بڑے پیارے الفاظ ہیں، وقدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، یہ ان اعمال کا ذکر ہے کہ جن پر انسان کو بڑا تکیہ ہوتا ہے کہ شاید آخرت میں ہمارے بڑے کام آنے والے اعمال ہیں، وہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے انسان کی نیت کو، لیکن قرآن میں کیا کہا گیا، وقدمنا الی ما عملوا من عمل، وہ جو اعمال کی جو اس کی دانش میں نیک اعمال تھے، اعمال صالحہ، اس کا جو ڈھیر ان کے سامنے ہوگا نیکیوں کی شکل میں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم قدم بڑھائیں گے ان نیک اعمال کی طرف جو اس کی دانست میں نیک تھے۔ وقدمنا، یہ ہماری اردو زبان میں لفظ مستعمل ہے، وقدمنا، اور ہم قدم بڑھائیں گے، الی ما عملوا من عمل، وہ بڑے بڑے نیک اعمال جو سمجھتے تھے کہ ہمارے کام آئیں گے، ان اعمال کی طرف، فجعلناه هباء منثورا، اور یہاں محذوف ہے، اور پھر ان اعمال کو ٹھوکر ماریں گے اور وہ فضا میں منتشر ہو جائیں گے، کوئی حیثیت ہی نہیں۔ اور یہی نقشہ سورہ نور میں بھی کھینچا گیا، اعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء، ان کے اعمال سوائے سراب کے اور دھوکے کے کچھ نہیں، اندر باطنی روح تو موجود ہی نہیں ہے۔ پھر اس سے اور آگے بڑھتے ہیں تو انسان کی معاش میں اگر حرام چیز شامل ہے تو احادیث صحیحہ اس کے اوپر سب سے بڑی دلیل ہے کہ نام اعمال میں ان بڑی بڑی نیکیوں کا کوئی وزن نہیں، خواہ اس کمائی سے حج کیوں نہ کیا گیا، حرام شے جو ہے وہ تو ہر شے کو نل کر دے گی، زیرو کر دے گی۔
وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، اور ہم قدم بڑھائیں گے ان کے ان بڑے بڑے اعمال کی طرف کہ جو ان کے دانش میں بڑی نیکیاں تھیں، اور ٹھوکر مار کر ان کو فضا میں منتشر کر دیں، کوئی حیثیت نہیں. فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، اور قیامت کے دن ہم ان کے لیے کوئی وزن یا ترازو یا ان اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا، کوئی ترازو نصب نہیں کریں گے. ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا، یہ ہے اصل میں جو بطور سزا جہنم لکھ دی گئی ان لوگوں کے لیے، ان کی جزا جہنم ہے. بما کفروا، بسبب اس کفر کے جو انہوں نے کیا تھا. واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا، اور ان لوگوں نے میری آیات اور میرے رسولوں کا تمسخر اور استضاء اڑایا. یہ معاملہ صرف اس دور میں نہیں ہوتا کہ جس دور میں اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجتے رہے، بلکہ آج کے دور میں بھی اللہ کے رسول کے فرمودات کا مذاق اڑانے والے کی لوگوں کی کمی تو نہیں ہے کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں. آج سے 1400 برس پہلے کی باتیں کر رہے ہو، بھائی دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی. آج تم چاہتے ہو کہ عورتوں اور مردوں کو بالکل سیگریگیٹ کر دو، الگ کر دو. وہ تو کوئی 1500 برس پہلے کی تہذیب تھی کہ جہاں یہ ستر اور حجاب اور پردہ ہوا کرتا تھا، اب تو شانہ بشانہ کام ہونا چاہیے. یہ تمام خرافات ہیں کیا؟ اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے خلاف بغاوت، یہ ہے اصل میں اللہ کے رسول کے احکامات کا استہزاء، تمسخر، مذاق. واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا، اور انہوں نے میری آیات، قرآن حکیم کی آیات، شریعت کے احکامات، حدود اللہ کا بیان، یہ تو بڑی وحشیانہ سزائیں جو اسلام دیتا ہے. ہمارے نزدیک جو ہے یہ اس قسم کی وحشیانہ سزائیں تو کہیں ممکن نہیں ہے کہ آج کے زمانے میں ان کو قابل عمل قرار دیا جائے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہاں ذکر ہو رہا تھا ان لوگوں کا جو اصطلاحاً کافر ہیں. اب وہ لوگ ان کے مقابلے میں، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً وہ لوگ کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے. پھر اس بات کو نوٹ کر لیجئے، صرف اس بنیاد پر کہ کوئی شخص مسلمان گھرانے میں پیدا ہو گیا جس میں پیدا ہونے کا قطعاً کوئی اختیار اسے حاصل نہیں تھا، یہ اللہ کا فضل، اللہ کی رحمت، کیا اس کا استحقاق ہو گیا کہ اب جنت اس کا پیدائشی حق ہے؟ دنیا میں سیرت و کردار کے اعتبار سے دیکھے تو کہیں کوئی غیر مسلم شاید ممکن ہے کہ اخلاقیات میں ان سے کہیں آگے ہو. ٹھیک ہے، اباحیت جو ان کی آ گئی، آزادی جو آ گئی، جنسی آزادی میں بہت آگے نکل گئے، لیکن باہم لین دین کے معاملات ہیں، باہم کوئی اور معاملہ ہے، اس میں دیکھ لیجئے، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. کوئی سیمپل کو بھیجا ہے تو بالکل اور چیز ہے، جب اصل بلک میں جب آپ نے آرڈر کو سپلائی کیا تو معلوم ہوا کہ بالکل اور ہی ردی مال بھیج دیا. اب یہ قول و فعل کا جو تضاد ہے، کہنا کچھ اور عمل کچھ، یہ ہے کہ جو سب سے بڑا ذریعہ بنتا ہے رسوائی کا. ایمان اور عمل صالح، یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بیسیوں نہیں سینکڑوں مرتبہ قرآن حکیم میں ایمان کے ساتھ عمل صالح، بالکل جس طرح دو کڑیاں ایک دوسرے میں پیوست ہوتی ہیں، آپ الگ نہیں کر سکتے. یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، کانت لہم جنات الفردوس نزلا. ہر نبی اور رسول کی بھی دو حیثیتیں ہیں، منذر خبردار کرنے والا، مبشر خوشخبری دینے والا. اللہ تعالیٰ جو مختلف صحیفے نازل فرماتا رہا، تورات ہے، انجیل ہے، زبور ہے، قرآن ہے، اس کی بھی دو یہ حیثیتیں ہیں، انذار اور تبشیر. خبردار کرنے والا پہلو گزر چکا، وہ کافر کہ جن کی سعی و جہد، جن کا کل مدار یہ دنیا کی زندگی یہی کی چمک دمک، اسی کے اسیر، اس کی زلف گراہگیر کے اسیر. اب مبشرین کی بات آ رہی ہے، وہ لوگ جنہیں خوشخبری ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، کانت لہم جنات الفردوس نزلا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے مخصوص کر دی گئی ہیں. کانت لہم، وہ ان کا حق ہے،
حق لازمن ان تک پہنچ کر رہے گا، جنات الفردوس نزلا، وہ باغات کے جو بہت گھنی چھاؤں والے باغات ہیں۔ یہاں نزل کا لفظ بالکل صحیح آ گیا، اہل جہنمیوں کے لیے جہنم کو بھی نزل کہا گیا تھا لیکن وہاں بطور طنز تھا، انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا، یقیناً ہم نے کافروں کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے بطور مہمان نوازی، وہاں ان کی گویا کہ مہمان نوازی ہوگی جہنم کی صورت میں، اور یہاں اب گویا کہ نزل جو حقیقتاً مہمان نوازی ہوتی ہے۔ منتخب نصاب میں سورہ حامیم سجدہ کے منتخب آیات ہیں سات، وہ ہمارے درس کا حصہ ہیں، وہاں بھی نزل کا لفظ آیا، نزلا من غفور الرحیم۔ اس دن گویا کہ اہل ایمان مہمان ہوں گے، اور میزبان کون ہوگا؟ خالق کائنات، رب کائنات وہ میزبان ہے، اور وہاں اس حقیقت کو عموماً بیان کیا جاتا ہے کہ جنت کی جتنی بھی نعمتیں ہیں جس کا تم تصور کر سکتے ہو، قرآن حکیم میں جنت کی نعمتوں کے بارے میں آپ یہ نہ سمجھیے کہ کہیں الفاظ جو آئے ہیں کوئی مبالغے کے لیے، یا شعراء جس طرح عام طور پر وہ الفاظ اپنے شعروں میں لے آتے ہیں، زمین و آسمان کے قلابے ملانا، معاذ اللہ، قرآن حکیم کا معاملہ ایسا نہیں ہے، اس لیے کہ حضور کا وہ قول جو ہے اس کے بارے میں سب سے بڑی دلیل ہے کہ ما لا عین رأت ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، قرآن حکیم میں جو جنت کی نعمتوں کا ذکر ہے، الفاظ تو تمہارے ذہن کے قریب ہو کر قرآن نے استعمال کیے لیکن نہ تمہاری آنکھوں نے دیکھا، نہ تمہاری کان نے سنا، نہ تمہارے قلب و ذہن کے اندر اس کا کوئی ادراک بھی پیدا ہو سکتا ہے، ان نعمتوں کو ہم تصور نہیں کر سکتے، الفاظ وہ استعمال ہوئے جو ہمارے ہاں اردو زبان، عربی زبان میں مستعمل تھے، اردو میں بھی اکثر و بیشتر ہیں۔ تو کانت لہم جنات الفردوس نزلا، جنات الفردوس، جنت فردوس کسے کہتے ہیں؟ ترجمہ ہے گھنی چھاؤں والا باغ، اور خاص طور پر عرب سرزمین کے جہاں سنگلاخ چٹان ہے، تپتی لوہے کی طرح تپتی ہوئی زمین ہے، وہاں کوئی نخلستان کا تصور کہ جہاں بڑے گھنے درخت ہیں اور ٹھنڈی چھاؤں ہے، کوئی عرب ذہن جو ہے اس سے بڑھ کر کسی نعمت کا تصور کر نہیں سکتا تھا، ان کے ذہن کے قریب ہو کر بات کی گئی۔ لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جنت کی نعمتوں کا معاملہ تو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی قلب و ذہن پر اس کا کوئی ادراک تک ہو سکتا ہے۔ ترمذی شریف کی روایت ہے، کتاب الجہاد کے اندر موجود ہے، بلکہ بخاری کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت الفردوس جنت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے، اور اپنی دعاؤں میں حضور نے فرمایا، تلقین فرمایا مجھے اور آپ کو اور سب کو، اور اپنی دعاؤں میں اللہ تعالیٰ سے جنت الفردوس مانگا کرو، صرف جنت بھی ہے اپنی جگہ لیکن جنت الفردوس جنت کا اعلیٰ ترین مقام، خالدین فیہا لا یبغون عنہا حوالا، اور جو جگہ انہیں الاٹ کر دی گئی ہوگی، اب اس کی وسعت کیا ہوگی اس کا بھی ہمارے ذہن کی ادراک سے بہت باہر کی چیز ہے، کہ حضور نے فرمایا کہ نچلے درجے کے جنتی اپنے سے بلند تر درجے کے جنتیوں کو ایسے دیکھیں گے جیسے تم زمین پر بیٹھ کے ستاروں کو دیکھتے ہو۔ اب ہمارے ذہن کی ایک محدودیت ہے نا، یہ تو بڑی ایک بہت فاصلے ہو گئے، اور فوری طور پر سوال آتا ہے کہ اگر ایک درجے کے جنتی دوسرے سے ملنا چاہیں گے تو اب ستاروں تک کون پہنچے؟ لہذا ایک ہی ماحول کے اندر رہتے ہوئے ممکن ہے کہ بوریت ہو جائے اور اکتاہٹ پیدا ہو جائے۔ اب یہ تمام چیزیں ہمارے ذہن کی محدودیت کا مظہر ہے، وہی بات کہ استعمال الفاظ وہ کیے گئے ہیں کہ نچلے درجے کے جنتی اپنے سے اوپر کے درجے کے جنتیوں کو یوں دیکھیں گے جس طرح تم زمین پر بیٹھ کر ستاروں کو دیکھتے ہو۔ تو جنت کی وسعت، فرمایا لا یبغون عنہا حوالا، خالدین فیہا، اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش، یہ کوئی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ پابند سلاسل زندگی نہیں ہوگی، وہاں کوئی اکتاہٹ نہیں ہوگی، انسان کے اوپر کہیں کسی قسم کا، جسے آپ کہیے کہ ایک ہی ماحول میں رہتے ہوئے جو یکسانیت والی بات ہے، ہماری طبیعتیں اس سے عام طور پر اکتا جاتی ہے، جو لوگ سویٹزرلینڈ کے رہنے والے ہیں انہیں وہاں کوئی خاص رہنائی نظر نہیں آتی، ہاں ٹھیک ہے سہولتیں بہت ہیں، سوشل سیکورٹی کا بڑا اچھا نظام ہے، لیکن یہاں سے کوئی شخص جائے تو وہاں کی مبہوت رہ جاتا ہے وہاں کی قدرتی حسن کو دیکھ کر، اس لیے کہ وہاں جو لوگ رہ رہے ہیں ان کا تو روزانہ کا مشاہدہ یہ ہے، ان کے لیے تو کوئی ایسی شے نہیں ہے کہ جس میں انہیں کوئی نیا تجربہ ہوا۔
لا يبغون عنها حولا، اور وہ نہیں چاہیں گے وہاں سے کسی اور جگہ منتقل ہونا. تحویل کہتے ہیں ایک جگہ سے کسی دوسری جگہ منتقل ہو جانا. تحویل قبلہ کی اصطلاح آپ نے سنی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لے آئے تو 16-17 مہینے کے بعد وہ حکم آیا فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام. یہ واقعہ کیا ہے؟ تحویل قبلہ کا واقعہ. تحویل، اپنے قبلے کو آپ نے منتقل کر دیا بیت المقدس کی بجائے بیت اللہ کی طرف. لا یبغون عنہا حولا، وہ اس جگہ سے کہیں اور جانا پسند نہیں کریں گے. اتنی کچھ رعنائی ہوگی اس جگہ جنت میں، جنت الفردوس، خالدین فیہا، جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. لا یبغون عنہا حولا، اور وہاں سے کہیں اور منتقل نہیں ہوں گے. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، اے نبی کہہ دیجئے کہ اگر سمندر ہو جائیں یا بن جائیں سیاہی، لکلمات ربی، تمہارے رب کی باتوں کو لکھنے کے لیے. لنفد البحر، تو سمندروں کی سیاہی ختم ہو جائے گی. اب یہاں تعبیر کیا ہے؟ ابھی سورہ لقمان کی ایک آیت کا میں خاص طور پر حوالہ بھی دوں گا، اس کی ہم مطالعہ بھی کر لیں گے، کہ جس میں فرمایا گیا کہ اس دنیا میں جتنے بھی درخت ہیں اگر تمام کو تراش کر قلمے بنا لو، اور جتنے سمندر ہیں وہ سب سیاہی بن جائیں، ما نفدت کلمات ربی، میرے رب کے کلمات ختم نہیں ہو سکتے. تو یہاں فرمایا گیا قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، یا نبی کہہ دیجئے اگر سمندر ہو جائیں سیاہی تمہارے رب کی باتوں کو لکھنے کے لیے، لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی، تو سمندر ختم ہو جائیں گے، سیاہی ختم پڑ جائے گی اس سے پہلے کہ تمہارے رب کی باتیں انجام تک پہنچیں، تمہارے رب کی باتیں ختم ہوں. ولو جئنا بمثلہ مددا، اور چاہے ہم اس جیسے اور سمندر لے آئیں بطور مدد. اور یہ بات سمجھ میں آتی ہے ہمارے عام طور پر فوری، جو انسان کے جسے ریفلیکس ایکشن کہتے ہیں کہ ذہن اس سے ابا کرتا ہے، کہ ایک قلم جب ہم پڑھا کرتے تھے پرائمری میں تو یہی سرکنڈے ہوتے تھے جنہیں تراش کے قلمیں بنائی جاتی تھی، اور قلم کو جو ہے لکھ لکھ کر گھس دینا، اور پھر اس کے بعد وہ چھوٹی ہوتی ہوتی بالکل ختم ہو جائے، پھر نیا آپ نے وہ جو ہے کانا جسے کہتے تھے وہ لیا، اس سے پھر قلم بنائی، اور ایک دفعہ دوات بنا لی ہے تو وہ چل رہا ہے، ہفتوں چل رہی ہے، تو پورے سمندر ہی کیسے ممکن ہے؟ لیکن اگر آپ اس زمین کی نسبت و تناسب قائم کریں اس کائنات کے ساتھ، کہ زمین کی حیثیت ہے کیا؟ اس پوری بڑی چھت پر جو میرا خیال ہے 5-6 ہزار اسکوئر فٹ کا اس کا ایریا ہے، اس پر اگر آپ ایک بال پوائنٹ سے چھوٹا سا ڈاٹ لگا دیں تو اس ڈاٹ کی نسبت شاید اس چھت کے ساتھ کوئی نہ کوئی آپ نکال لیں، بلینز یا ٹریلینز میں جا کر وہ کوئی نہ کوئی نسبت تو نکل آئے گی نا، ایک ڈاٹ کی اس پوری چھت کے ساتھ. اس زمین کی نسبت تو اس کائنات کے ساتھ یہ بھی نہیں ہے. تو اس زمین کے اوپر کتنے درخت ہوں گے، کتنے سمندر ہوں گے کہ جو سیاہی بن جائیں؟ تو اپنے رب کی باتیں، اس کے کمالات، اس کے عجائبات، اس کی قدرت کے مناظر، اس کی تخلیقات، کلمات کے اندر ساری چیزیں آ گئیں، جس میں کمالات بھی آ گئے، عجائبات بھی آ گئے، رب کے کارنامے بھی ترجمہ کیا گیا، جس میں مخلوقات، کل جملہ مخلوقات آ گئی. آج تو آپ اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے جو ہے نیشنل جیوگرافی کے اندر سمندر کی تہہ کے اندر جو لائف انڈر سی دیکھتے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ کیسی کیسی چیزیں اللہ نے پیدا کی. رنگوں کے وہ امتزاج آپ کو سمندری جانوروں میں نظر آئیں گے کہ آپ کا کمپیوٹر جو ہے ان کا انالیسس کا سسٹم ختم ہو جائے، یہ کون سا رنگ ہے، کتنے رنگوں کو جمع کریں گے تو یہ رنگ وجود میں آئے گا، آپ کے کمپیوٹر فیل ہو جائیں گے. تو یہ کمالات ہیں تمہارے رب کے، عجائبات ہیں، تخلیقات ہیں. تو زمین کی نسبت اس پوری کائنات کے ساتھ، اور یہ اجرام فلکی کی تعداد کیا ہے، ہم اس کی تعداد کا ہی اندازہ نہیں کر سکتے. تو جائے یہ کہ تمہارے رب کی کمالات، اس کے عجائبات، اس کے کارنامے، اس کی باتوں کو لکھنا، جبکہ زمین کی حیثیت، زمین کے اوپر کتنے درخت ہوں گے، ان درختوں کو تمام کو تراش کر کتنی قلمیں وجود میں آ جائیں گی، اس کائنات کے ساتھ اس کی نسبت و تناسب تو نہ ہونے کے برابر ہے نا. وہی بات جو میں نے کی تھی کہ ایک
ڈاٹ کی نسبت شاید اس چھت کے ساتھ کوئی نکل آئے، لیکن زمین کی نسبت تو اس کائنات کے ساتھ وہ بھی نہیں. تو یہ جو فرمایا گیا سورہ لقمان کی آیت بکا، اس کا بھی مطالعہ کر لیجئے. وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ، اگر اس زمین میں جتنے بھی درخت ہیں وہ تمام کے تمام قلمیں بن جائیں، لکھنے والی قلمیں. وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ سَبْعَةِ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ، اور تمام سمندر جو ہیں وہ سیاہی بن جائیں، وہ ساتوں کے ساتوں سمندر. مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ، تمہاری رب کی باتیں اور کلمات ختم نہیں ہوں گے، وہ تمام نہیں ہو سکتے. ان اللہ عزیز الحکیم، یقین اللہ تعالی عزیز اور حکیم ہے، بڑا زبردست اور کمال حکمت والا. تو قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا. اے نبی ان سے کہہ دیجئے اگر تمام سمندر سیاہی بن جائیں تمہارے رب کی باتوں کو، اس کے کلمات کو لکھنے کے لیے، لنفد البحر، تو سمندر ختم ہو جائیں گے. قبل ان تنفد کلمات ربی، اس سے پہلے کہ تمہارے رب کی مخلوقات، تمہارے رب کی باتیں، تمہارے رب کے کمالات، عجائبات اور کارنامے ختم ہوں. ولو جئنا بمثلی مددا، چاہے ہم ان کے لیے اور اتنے ہی سمندر پیدا کر لیں. قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ میں تو ایک بشر ہوں، انسان ہوں، مثلکم، تمہارے جیسا. اب یہاں بہت سے حضرات کو ایک اعتراض ہوتا ہے، تمہارے جیسا، میرے اور آپ جیسا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. بشریت کے جو تقاضے ہوتے ہیں وہ انبیاء اور رسول کے ساتھ بھی موجود رہے، وہ بھی جس طرح عام انسان کی ولادت ہوتی ہے ان کی ولادت بھی اسی طرح ہوئی، ان کا بھی بچپنا تھا، ان کی بھی نوجوانی تھی، پھر جوانی تھی، ادھیڑ عمری بھی آئی، پھر وہ موت جو ہر انسان کا مقدر ہے ان کے مقدر میں تھی، سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ان کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے، ایمان ہے. جس طرح عام انسانوں کی اولاد ہوتی ہے، جس طریقے سے اولاد وجود میں آتی ہے، اسی طرح ان نبیوں رسولوں کی بھی آگے اولاد آئی، سب کچھ ہے. مال حاضر رسول، یہ مشرکین کا ہمیشہ سے اعتراض رہا کہ ہمارے جیسے انسان، ان کو ہم رسول کیوں مان لیں؟ کھانا پینا بھی ہے ان کا، حوائج ضروریات بھی ان کے ساتھ شامل ہیں، خرید و فروخت بھی کرتے ہیں، بیوی بچے بھی ہیں، سب کچھ ہے، اپنے جیسے انسان کو رسول ماننے کو تیار نہیں. یہ انکار رسالت یا ایمان بھی رسالت کے منافی جو اعتراضات تھے ان میں سے بہت اہم اعتراض ہے جو قرآن پیش کرتا ہے. قل انما انا بشر مثلکم، اے نبی ان سے کہہ دیجئے میں ایک بشر اور انسان ہوں تمہارے جیسا. یہاں بھی میں نے ایک روایت نوٹ کی تھی، بخاری کی کتاب الصلاۃ میں روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی، آپ کی اقتداء میں ہم نے نماز باجماعت ادا کی. نماز میں آپ سے کوئی کم و بیشی ہو گئی، کوئی صحب جسے کہتے ہیں وہ لگ گیا، حضور کو اس کا خیال نہیں رہا، آپ نے سلام پھیر دیا. تو صحابہ جو اس وقت موجود تھے ان میں سے بعض نے حضور سے سوال کیا کہ کیا حضور نماز کی ترتیب اور اس میں جو کمی بیشی ہوئی ہے اس کے بارے میں کوئی قرآن حکیم میں کوئی نیا حکم نازل ہو گیا، اللہ کی طرف سے کوئی نئی ہدایت آئی؟ تو حضور نے متعجب ہو کر پوچھا کہ کیا معاملہ، کیوں یہ سوال کیوں کر رہے ہو؟ پھر انہوں نے بتایا کہ آپ نے یہ معاملہ جو ہے نماز میں عام معمول سے ہٹ کر کیا تھا. اب اس کا ذکر اس حدیث میں نہیں ہے، لیکن آخر میں آتا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ شاید کوئی ایک رکعت زائد ہو گئی تھی یا کچھ ہو گیا تھا، شاید اس قسم کا معاملہ تھا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً دو سجدے ادا کیے، صحب کے سجدہ صحب جسے کہتے ہیں، اور اس کے بعد پھر دوبارہ سلام پھیر لیا. اور اس کے بعد پھر جو بھی صحابہ موجود تھے ان سے مخاطب ہو کر حضور نے فرمایا کہ میں بھی تمہارے جیسا ہی انسان ہوں. قل انما انا بشر مثلکم، جو یہاں آیا نا کہ خطا اور نسیان کا ہو جانا، اس کا امکان مجھ سے بھی ہے، میں تم جیسا انسان ہوں، مجھ سے بھی کوئی شے جو ہے وہ بھول جاتی ہے، کوئی نسیان ہو سکتا ہے. لہذا یہ گویا کہ یہ حدیث جو ہے بخاری شریف کی وہ بالکل اس کی مطابقت رکھتی ہے. انما انا بشر مثلکم، یہی الفاظ ہے اس میں، انما انا بشر مثلکم، میں بھی تمہارے جیسا انسان ہوں، مجھ سے بھی یہ خطا ہو گئی، ایک نسیان کا معاملہ ہو گیا، ایک جو ہے وہ بھول چوک کا معاملہ ہو گیا. یوحا الی انما الہکم الہ واحد، ہاں ایک فرق ہے مجھ میں اور تم میں، ایک بہت بڑا فرق، وہ یہ کہ میں اللہ کا رسول ہوں، میری طرف اللہ وحی فرماتا ہے، میں ذریعہ بنا ہوں. پیامبر کسے کہتے ہیں؟ اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے والا پیامبر، جس سے لفظ پیغمبر بن گیا.
انما انا بشر مثلكم، جہاں تک انسانوں کا معاملہ میں تم جیسا انسان ہوں. اس لیے تو تعبیر نخل کا ایک واقعہ ہے. بہت سے واقعات ایسے ہیں جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو گویا کہ یہ بتا رہے ہیں کہ میں تم جیسا انسان ہوں. بلکہ ایک موقع پر تو وہ واقعہ آپ نے سنا بھی ہوگا، اس لیے کہ ہمارے درس میں اکثر و بیشتر بیان ہوتا ہے کہ ایک موقع پر کسی صحابی کی زبان سے نکل گیا ما شاء اللہ و ما شئت، اے اللہ کے رسول جو آپ چاہیں اور جو آپ کا رب چاہے. اب روایت میں ہے کہ حضور شدید غضبناک ہوئے، یہ حضور کا معمول نہیں تھا، لیکن یہ کہ آپ شدید غضبناک ہوئے اور آپ نے ڈانٹ کے سے الفاظ میں ان سے کہا اجعلتنی للہ ندن، کیا تم نے مجھے اللہ کا مد مقابل بنا لیا؟ اس لیے کہ مشیت ما شاء اللہ، مشیت صرف اللہ کی ہے، ہوتا صرف وہ یہ جو اللہ چاہتا ہے. تم نے یہ کہہ دیا جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں، ما شاء اللہ وہ ما شئت، یہ تو کلمہ شرک ہے. لہذا حضور نے شدید نکیر فرمائی ہے، بہت ہی غضبناک ہوئے آپ. یہی معاملہ ہے کہ جہاں تک بشریت کی بات ہے تو کسی نسیان کا ہو جانا، کسی ذہول کا ہو جانا وہ عین ممکن ہے. انما انا بشر مثلکم، جیسا کہ بخاری کا وہ واقعہ میں نے آپ کو سنایا. اسی طرح تعبیر نخل کا واقعہ ہے، جب حضور ہجرت فرما کے مدینہ تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ یہاں جو کھجور کا جو درخت ہے اس میں نر اور مادہ دونوں الگ الگ ہوتے ہیں. بہت سے درخت ایسے ہیں جن کے اندر دونوں جو ہے نر اور مادہ اسی درخت کے اندر موجود ہیں، اسی پھول میں ہیں. لہذا وہ کیا کرتے تھے کہ نر اور مادہ درخت جو ہے ان کو قریب لے آیا کرتے تھے، تاکہ پھر یہ کہ اس کی وجہ سے بار آوری زیادہ ہو اور پھل زیادہ ہو. حضور جب تشریف لائے مدینہ تو آپ نے دیکھا لوگوں کو یہ کرتے ہوئے، تو انہوں نے کہا کہ اگر نہ بھی کرو تو کیا حرج ہے. تو صحابہ کرام نے حضور کی اس بات کو حکم سمجھتے ہوئے اگلے سال نہیں کیا، نتیجتاً فصل کم ہوئی. اس پر جب صحابہ کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ نے کہا تھا ہم یہ کام کیا کرتے تھے، آرٹیفیشلی مصنوعی طور پر ان کو قریب لاتے تھے تاکہ وہ بار آوری والا معاملہ زیادہ ہو، اس کے نتیجے میں فصل زیادہ ہوا کرتی تھی، آپ کے کہنے پر ہم نے نہیں کیا، اس سال فصل کم ہوئی. تو حضور نے فرمایا انتم اعلم بامور دنیاکم، جہاں تک یہ دنیاوی معاملات ہیں جو تم زیادہ بہتر جانتے ہو شاید مجھ سے، لہٰذا اس کے بعد صحابہ کرام نے پھر وہ معاملہ پھر دوبارہ شروع کر دیا اور فصل جو ہے پھر دوبارہ ہونے لگ گئی. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کے اوپر سب سے بڑی دلیل بنتی. قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، ہاں ایک فرق ہے مجھ میں اور تم میں، اور بہت بڑا فرق ہے کہ میری طرف اللہ تعالیٰ وحی نازل فرماتا، میں رسول ہوں. انما الہکم الہ واحد، کہ تمہارا الہ ایک الہ ہے، الہ واحد ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ، تو تم میں سے جو کوئی بھی امیدوار ہو اپنے رب سے ملاقات کا. رب سے ملاقات تو ہر شخص کی ہوگی، ایک مجرم کی حیثیت سے ہوگی یا ایک مومن صادق کی حیثیت سے ہوگی، اس کا اختیار تمہارے پاس ہے. گویا کہ جو کوئی بھی تم میں سے اپنے رب کی رحمت کیا امیدوار ہے، من کان یرجو لقاء ربی، اپنے رب کی رحمت کا امیدوار ہے، اپنے رب سے رحمت والی ملاقات کا امیدوار ہے، فلیعمل عملا صالحا، تو اسے چاہیے کہ نیک اعمال کرے. یہ ہے کسوٹی. کسی بندہ مومن کے پاس اصل کرنسی اس کے نیک اعمال ہیں. وہ حدیث حضور کی پھر ذہن میں لے آئیے جب حضور نے سوال کیا تھا اتدرون من المفلس، تمہیں معلوم ہے مفلس کسے کہتے ہیں؟ تو صحابہ کرام نے عرض کیا جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو. المفلس عندنا من لا درہم له ولا دینار، جس کے پاس درہم و دینار نہیں وہ مفلس ہے. تو حضور نے فرمایا نہیں، میری مفلس، میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو قیامت کے دن حاضر کیا جائے گا عدالت میں، اس کے ٹہرے میں کھڑا ہوگا، کچھ نیکیاں بھی ہوں گی، کوئی اذکار بھی ہوں گے، کوئی اور نیک اعمال کا پلندہ بھی ہوگا، لیکن یہ کہ ساتھ کے ساتھ جو ہے زبان کے معاملے میں غیر محتاط تھا، گالیاں بکنے والا، فوش گوئی کرنے والا، غیبتیں کرنے والا. وقد شتم حاذا و اکل مال حاذا، کسی کا مال جو ہے ناجائز طریقے سے کھا گیا، ہڑپ کر گیا، کسی کے جائیداد پر قبضہ کر لیا، کسی کو جو تانا دے دیا، عیب جوئی کر دی. اور بالآخر حضور نے فرمایا، طویل حدیث ہے، کہ اس کی نیکیاں جو ہیں وہ ان لوگوں میں تقسیم کرنی کی جانی شروع کی جائیں گی جو مدعی بن کر آئے تھے کہ اس نے مجھ پر یہ ظلم کیا تھا، مجھے تانا دیا تھا، مجھ پر بہتان جڑا تھا، میری جائیداد پر قبضہ کر لیا تھا، میرا مال جو ہے ناجائز طریقے سے ہڑپ کیا تھا.
نام اعمال نیکیوں والا خالی ہو جائے گا، پھر دوسروں کے گناہ اس کے نام اعمال میں جو ہے وہ شامل کیے جائیں گے بدی والے پلڑے میں، اور بالآخر اوندھے منہ گھسیٹتا ہوا جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ پھر حضور نے فرمایا یہ ہے میری امت کا مفلس، تو فلیعمل عملا صالحا، نیک اعمال ہیں کہ جو اصل کرنسی ہیں، وہاں جو سکہ رائج الوقت ہے وہ نہیں ہے جو آج ہمارے یہاں ہے، بلکہ وہ نیک اعمال ہے، سیرت و کردار ہے۔ تو اسے چاہیے جو اپنے رب کی رحمت کا امیدوار ہے تو اپنا استحقاق پورا کرنے کے لیے یا استحقاق ثابت کرنے کے لیے اسے کیا کرنا چاہیے، اسے چاہیے کہ نیک اعمال کرے، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اپنے رب کی عبادت، اس کی اطاعت، اس کے حکم میں کسی اور کو شریک نہ کرے۔ ایک طرف رب کا حکم ہے، ایک نفس کی منشا کوئی خواہش ہے، ایک طرف اللہ کا حکم ہے، دوسری طرف زمانے کی فرسودہ خرافات ہیں، فرسودہ رسومات ہیں، ایک طرف اللہ کے رسول کا حکم ہے، دوسری طرف دنیا میں چال چلن ہے، اب تو اس کا چال چلن نہیں رہا، یہ تو پرانے وقتوں کی باتیں ہیں، پرانے زمانے کی باتیں ہیں، فیصلہ کیا اختیار تمہارے پاس ہے۔ ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اسے چاہیے کہ اپنے رب کی عبادت میں، اس کی اطاعت میں، اس کی فرما برداری میں، اس کی بجا آوری میں کسی اور کو شریک نہ کرے۔ حضرات، یہاں یہ سورہ کہف مکمل ہوئی، ہمارے کئی اجتماعات اس میں صرف ہوئے، اور واقعتاً جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن حکیم کی بہت ہی عظیم سورت ہے، خاص طور پر اس دنیا کی جو بھی رنگینیاں ہیں، یہاں کی دل فریبیاں، یہاں کی رعنائیاں جو انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہیں، اس سورہ مبارکہ کو اگر آپ یاد کریں، اس کا مراقبہ کرتے رہیں، اسے پڑھتے رہیں، اس کے لیے ترجمہ اور تفاسیر دیکھتے رہیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ دجالی فتنہ، دجل اصل میں فریب کو کہتے ہیں، دنیا کی چمک دمک ہے سب سے بڑا فریب، ایک تو وہ لفظ دجال ہے یا وہ اصطلاح دجال کی ایک شخصیت ہے، وہ تو ہوگی، احادیث میں اس کا ذکر موجود ہے، لیکن یہ کہ ہر دور کا دجالی فتنہ ہے مادہ پرستی، روپیہ پیسہ، اس دنیا کی دل فریبیاں، یہاں کی چمک دمک، یہاں کی زیب و زینت، جو انسان کو بالآخر آخرت سے بھی اس کو جو ہے غافل کر دیتی ہے، اور اپنی موت سے بھی غافل کر دیتی ہے۔ اللہ تعالی ہمارے اندر وہ محاسن پیدا فرمائے کہ جو اس سورہ مبارکہ کا اصل حاصل ہیں، اور اس کا جن حضرات نے بھی بڑی باقاعدگی کے ساتھ درس سنا ہے، اللہ تعالی ان کے اندر واقعتاً وہ اوصاف بھی پیدا فرمائے کہ جو ہمیں اس راہ راست پر رکھ سکے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم، و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔